السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں فی الوقت ابھی جبل خندق میں موجود ہوں, مسجد خندق, اور یہ سب سے پہلی مسجد حضرت امام علی کرم اللہ وجہہ, یہ وہ مسجد ہے جی. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ دو رکعت نفل کا اجر ہے جی. یہ وہ مسجد ہے, سب حاجی لوگ یہاں پہ دو رکعت نفل پڑھ کے استفید ہو رہے ہیں. اور اس کے ساتھ میں بھی آپ کو نیچے, کیونکہ یہ اس جگہوں پہ سات مساجد موجود ہیں جی. یہ ہم نے آغاز کیا پہلی مسجد سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, حیاک اللہ. یہ ہے حضرت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد, ٹھیک ہے جی. اور اس کے ساتھ پھر ہم دوسری مسجد میں جائیں گے جی, وہاں میں آپ کو بتاتا ہوں جی.